يا قوم قولوا يا حسين يا حسين يا يا قوم قولوا يا حسين يا حسين ذكر الحسين خير زاد الذاكرين ذكر الحسين خير زاد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على فاطمة أبيها وأمها وبعلها وبنيها وسر المصودع فيها بعدد ما أحاط به علمك لنبشر أنفسنا بأن قد تحرنا بولاية سيدتنا مولاتنا فاطمة الزهراء سلام الله عليها وبلغها منا تحية وسلاما وآتنا من لدنك في حبها فضلا وإحسانا رحمة وغفرانا إنك ذو العفو الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على الحسين المظلوم الشهيد الرشيد قتيل الأبرات وأسير الكربات صلاة نامية زاكية مباركة يسعد أولها ولا ينفد آخرها أفضل ما صليت على أحد من أولاد أنبيائك المرسلين يا إله العالمين پروردگار عالم کی بارگاہ میں اس کے اس احسان پر اس کے اس فضل پر اور عنایت پر کہ اس نے ہمیں اس دنیا میں اس گزرتے ہوئے وقت میں خصوصاً ان ایام میں جو اس کی بارگاہ میں ایک خاص پاکیزگی اور خاص سوز خاص عزا اور خاص درجہ خاص قبولیت خاص نورانیت رکھتے ہیں اس میں ہمیں توفیق بخشی کہ اس دنیا عالم میں انسان جو اس عالم کے اندر پرفیکشن کی طرف سفر کرنے کے لیے آیا کمال تک پہنچنے کے لیے آیا کون کون سی چیزیں ہیں جو مدبر کائنات نے جو مالک کائنات نے جو رب العالمین نے اس کے اس کمال تک اس کے پرفیکشن تک اس کے اوج اور اس کی معراج تک پہنچنے کے لیے اس کے وجود اس کی روحانیت اس کا ایمان اس کی نورانیت اس کے افکار اس کا عقیدہ اس کا عشق جو اسے اس منزل کی طرف لے کر جائے خود بیسٹ پلانر نے اس کو پلان کر کے دیا ہمارے ان ایام کے پروگرام جو آپ کی خدمت میں ایک طالب علم کی حیثیت سے پیش کر رہے ہیں ہم ان کو تقریباً بریفلی اس کے آخر کے جو مفاہیم ہیں جو ہمارا آپ کی خدمت میں اس موضوع کو لے کر کے آپ کے دلوں پر دستک دینا ہے آپ کے ایمان پر دستک دینا ہے آپ کے افکار پر دستک دینا ہے کہ ذکر الحسین ذکر اللہ کس طرح ہے ہم اس کو کس طرح کیونکہ اگر انسان اس دنیا میں عمل کرتے ہوئے دنوں کو وقت کو مہینوں کو سالوں کو وہ امپورٹنس جو ٹائمنگ کے لحاظ سے اللہ رب العالمین نے تقسیم کی ہے اگر اس سے غفلت کرے اور غافل گزر جائے تو وہ بہت ساری وہ لطف و عنایات یا بہت ساری پاکیزگیاں بہت ساری طہارتیں بہت سارے جو ہے فیض بہت سارے کمالات بہت ساری کرامات جو اس کے اندر آ سکتی ہیں ان سے محروم ہو جاتا ہے تو محرم الحرام اور یہ ذکر یہ موضوع جس کے ذریعے ہم آپ کے دلوں پر اصل الاصول جسے کہتے ہیں جسے اصول کی بحث کہتے ہیں
جس بحث پر دین قائم ہے، جس بحث پر شریعت قائم ہے، جس بحث پر علوم قرآن قائم ہے، جس بحث پر توحید قائم ہے، جس بحث پر جو ہے اسلام قائم ہے، جس بحث پر انسان کی نجات اور آخرت جو ہے وہ قائم ہے، اس موضوع کی طرف اصل و اصول میں جا کر کے آپ کے دلوں پر دستک دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور قرآن کے ذریعے اس موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے اس آیت کی طرف کہ اگر ہم نے بینگ طالب علم اور بینگ اے اسٹوڈنٹ آف مکتب تشیع اس بات کو موضوع کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، تو اس کے پیچھے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ کسی بھی نبی کا اول العزم ہونا، کسی بھی نبی کا اس کے درجات میں بلندی پر پہنچنا، معراج پر پہنچنا، خاصیتوں میں، للہیت میں خاص مقامات حاصل کر لینا، اللہ رب العالمین کی خاص عنایات ان کے شامل حال ہو جانا، اس کے پیچھے وہ ایک کیفیت ہے، وہ ایک جو ہے وہ احساس ہے، وہ ایک ایسا عمل ہے جس سے گزرنے کے بعد انسان کو اللہ رب العالمین اس میزان پر پرکھتا ہے، اور اس میزان پر پرکھنے کے بعد وہ اس اول العظمیت میں، قبولیت میں، نورانیت میں، نجات میں، شفا میں، اور وہ تمام معاملات جو اس کی زندگی کے اللہ رب العالمین کے ٹورڈز جاتے ہیں، اس کی آخرت اور اس کی بخشش کے ٹورڈز جاتے ہیں، اس میں وہ پھر اس قابل ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ اس کو ہولڈ کر سکے، اور اس حیثیت کو، اس کیفیت کو، اس احساس کو جو ہے اپنے وجود میں لے کر چل سکے. جو نچوڑ قرآن پاک کے اندر جسے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 16 آیات میں 17 ٹائمز اس لفظ خشوع کو استعمال کیا گیا، اور خشوع کا لفظ جو ہے وہ ایک خاص قلبی کیفیت ہے، ایک خاص باطنی کیفیت ہے جو ڈائریکٹلی کنیکٹ کرتی ہے، جو ڈائریکٹلی تمام فاصلوں کو، تمام دیواروں کو، تمام رکاوٹوں کو، تمام چیزوں کو توڑ کر اب رب العالمین کے ساتھ انسان کو کنیکٹ کرتی ہے. خشوع وہ کیفیت ہے. اور اگر ہم قرآن کے اس میں جا کر دیکھیں تو جو سلیکٹڈ رول ماڈل فیملیز کو، حضرت زکریا کی فیملی کو رول ماڈل کے طور پر قرآن نے انٹروڈیوس کیا، تو اس میں بھی ان کی جو فیملی کی خاص کوالٹی ذکر کی گئی، تو اس میں تھا کہ خاشعین میں سے تھے، یعنی خاشعین کی کیفیت، خاشعین کا رتبہ، خشوع انسان کی وہ قلبی اور ایمانی، روحانی، معنوی کیفیت ہے، قرآنی کیفیت ہے، علمی کیفیت ہے، وہ انسان کی اصلی کیفیت ہے، فطرتی کیفیت ہے، جو انسان کے سٹیٹس کو، اس کے مقام کو، اس کے عقیدے کو مشخص کرتی ہے، معین کرتی ہے، اور اس علامت کے ذریعے انسان اپنے قرب کا اندازہ لگا سکتا ہے. تو یہاں پر سورہ بنی اسرائیل ہے، سورہ حدید ہے، سورہ انفال ہے. دلوں پر دستک کے لیے سورہ حدید میں مثلا الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، یعنی الم یأن للذین آمنوا، کیا ایمان والوں کے لیے ابھی اس بات کا وقت نہیں آیا؟ الم یأن للذین آمنوا، کیا یہ وقت نہیں آیا ابھی؟ کیا یہ ٹائمنگ نہیں آئی؟ کیا یہ سچویشن نہیں آئی؟ کیا یہ کیفیت نہیں آئی؟ کیا یہ جو رقت ہے یہ نہیں آئی؟ مطلب یہ والا احساس نہیں آیا کہ ان تخشع قلوبهم، کہ وہ اپنے دلوں کے اندر وہ خشوع محسوس کریں لذکر اللہ، اللہ کے ذکر کے ساتھ. وما نزل من الحق، جو حق کی طرف سے نازل ہوا. ولا يكون كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم، کہا کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں اس سے پہلے. ولا يكون كالذين اوتوا الكتاب، اس سے پہلے جن لوگوں کو کتاب دی تھی ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں کہ فطال عليهم الامد، جب ان کی مدت طولانی ہوئی، فقست قلوبهم، تو ان کے دل سخت ہو گئے، وقثير منهم فاسقون، ان میں بہت سے نافرمان. تو اب یہاں پر اس کیفیت کو تخشع قلوبهم لذکر اللہ، اگر ہم سورہ حدید کے ساتھ
سورہ بنی اسرائیل کے اندر بھی جا کر اس موضوع کے اندر جا کر دیکھے تو ہم اس پروگرام کے اندر اس کو مختصر کرتے ہوئے اس دستک کو اس دلوں تک اس پیغام پہنچانے کو جو فرش ادا پر بیٹھے ہیں, جو محرم الحرام میں قرآن وارثان قرآن شریعت کے وارث اسلام کو بچانے والے اسلام کا تعارف کرانے والے ناموس اسلام عزت اسلام عظمت اسلام زندگی اسلام دوام اسلام نجات اسلام اور جس جس کے دل میں اسلام ہے سلم ہے سلامتی ہے وہ سلامتی کی کا احساس اس خشوع کی کیفیت سے چاہے وہ انبیاء آئے ہوں چاہے وہ اولیاء آئے ہوں چاہے وہ شہداء آئے ہوں کس چیز کو بنیاد قرار دیا ہے یہ اس جو ہے موضوع کے اندر آپ کے دلوں پر دستک دے رہے ہیں ہم, اور اس کو ثابت کرنے کے لیے آج کے اس موضوع میں کہ بالا ترین مقبول ترین عظیم ترین پر فخر ترین بہترین عمل عظیم عبادت عظیم بندگی عظیم کیا ہے؟ خشوع کا ہونا ہے. خشوع وہ کیفیت ہے, وہ منزل ہے, وہ احساس ہے, وہ درجہ ہے, وہ مقام ہے, وہ علامت قبولیت ہے, وہ علامت قرب ہے, وہ علامت عظمت ہے, وہ علامت فضیلت ہے جو کہ قلم نے لوح پر تحریر کی تو جب تحریر ہوئی تو تمام مخلوقات زمین و آسمان پر خضوع میں چلی گئیں. تو جو تحریر ہوئی اور تمام خلاق عالم خضوع میں گئیں, اس کا مطلب ہے کہ اللہ رب العالمین نے خضوع کریٹ ہی اس تحریر کے ساتھ کیا ہے, اور وہ تحریر کیا ہے؟ قلم نے لوح پر تحریر غم حسین کیا. کسی بھی نبی کو کسی بھی نبی کو فضیلت اور فضلنا بعضهم على بعض کہ اس مقام سے گزرنے کے لیے کہتے ہیں کہ سب سے پہلے تحریر لوح محفوظ قلم کی پہلی تھی وہ تھا غم حسین شہادت امام حسین, اور سب سے پہلے پڑھنے والوں میں سید الملائکہ جبرائیل علیہ السلام سب سے پہلے. آپ سوچیں کہ میں آپ یا دنیا میں کتنے لوگ اذا کو پڑھنے والے ہیں, یہ کیا درجہ ہے, کیا مقام ہے, کیا ان لفظوں کی اس ذکر کو جسے ذکر اللہ کہا گیا ذکر الحسین ذکر اللہ اس کی کیا تاثیر ہے کہ سید الملائکہ نے اس ذکر الحسین کو انبیاء کو جب پیغام دیے اور تمام نبیوں کے درجے ذکر الحسین سنانے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں انہوں نے اپنے آپ کو اس اپوائنٹ کیا اس مقام پر کہ یعنی درجہ اول ہے اولو العزم ہے یا پھر عام درجے کے نبی ہیں جیسے بہت سارے انبیاء دوسرے, لیکن اولو العزم الگ. تو جو اولو العزمیت ہے نبیوں میں وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ اس کو سنایا گیا, اور پھر ان کی اولو العزمیت اس قدر جناب نوح نے امام حسین علیہ السلام کی مصیبت پر گریا کہ اس قدر جناب ابراہیم علیہ السلام نے ڈوب کر امام حسین علیہ السلام کی مصیبت پر گریا کیا کہ اللہ رب العالمین میں وہ نے ان کے درجات کو اولو العظمیت کی منزل پر دنیا میں انٹروڈیوس کیا, اور پھر میزان مقرر کر دی کہ آنے والے زمانوں میں بھی کوئی بھی انسان جب اپنی عبادت کو پرکھنا چاہے اپنے ایمان کو پرکھنا چاہے اپنے کلمہ لا الہ الا اللہ کی خالصیت کو پرکھنا چاہے اپنے رسول اللہ کے ساتھ محبت اور اس محبت کی خالصیت کو پرکھنا چاہے مودت کو پرکھنا چاہے رسول کے ساتھ عشق کو جو کہ تمام رشتوں سے اوپر چلا جاتا ہے اس کو پرکھنا چاہے اس کی علامت دیکھنا چاہے تو پھر اللہ رب العالمین نے قرآن کے ذریعے ایک ہی میزان مقرر کر دی اور خشوع کو الذین ہم فی صلاتہم خاشعون کہا. نماز پانچ وقت واجب ہے, پانچ وقت نماز میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی یہی فضیلت قرار دی. اہل مؤمنین وہ ہیں الذین ہم فی صلاتہم خاشعون یعنی ان کا ایمان ولایت کے ذریعے مصیبت امام حسین گریہ بر امام حسین اشک مصیبت امام حسین کے ساتھ خضوع کی کیفیت میں جاتا ہے تو الذین ہم فی صلاتہم خاشعون تو پھر وہ اپنی نماز کی اور وصل یعنی صلات یعنی وصالہ یعنی اللہ کی طرف وصل ہونے کے لیے بھی خشوع چاہیے.
تو اللہ کے ساتھ وصل ہونا ہو، اللہ کے قرب میں جانا ہو، کلمے کی پہچان چاہیے، کلمے کا نور چاہیے، پناہ چاہیے، خدا چاہیے، دین چاہیے، نجات چاہیے، اجابت چاہیے، آخرت چاہیے، بہشت چاہیے، جو کچھ بھی چاہیے اس کے لیے پہلے اپنے دل کو، اپنی کیفیت کو، اپنے وجود کو، اپنے ایمان کو لانا پڑے گا میزان پر جس میں ذکر حسین علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو ہمارے قلوب میں خشوع پیدا ہو جائے. تو یہ خشوع جسے جب قلم نے لوح پر تحریر کیا ذکر حسین، عرشی روئے فرشی روئے ہر جا پہ گریا ہوا. ذکر امام حسین علیہ السلام، تمام انبیاء الہی، آدم کا خضوع بھی قبولیت کے لیے، نوح کا خشوع بھی نجات کے لیے، ابراہیم کا خلیل اللہ ہونا بھی، اور پھر جناب موسیٰ کی جو ہے وہ کلیم اللہ ہونا، جناب عیسیٰ کا روح اللہ ہونا، اور تمام نبیوں کی وہ علائم. آج آئیے ہم اس سات محرم الحرام کے دن اپنے دلوں کو پرکھیں کہ اللہ رب العالمین نے جس فرش ادا پر نبیوں کو بٹھا کر عزتیں دیں اور جبرائیل نے مجلس پڑھی، تو آج اگر وہی فرش، وہی مرثیہ، وہی عزائے سید الشہداء ہمیں ملتی ہے تو سوچ لیجئے کہ انسان کا درجہ کتنا بلند ہوگا. میں صرف یہاں پر ایک کتاب کا حوالہ دے کر کے بہت سارے جو حلت بفناء الحسین، یعنی وہ شہداء کربلا جو علم اور معرفت کی منزل پر اس مقام پر پہنچے کہ حلت بفناء الحسین ہوئے خشوع کی کیفیت میں، وہ بھی حسرت کرتے ہیں کہ ہمیں فرش عزائے سید الشہداء ملے ایک بار، اور ہم اس ثواب کو حاصل کر سکیں کہ آج اور قیامت تک جو کوئی فرش عزا بچھاتا ہے اور امام حسین علیہ السلام کی خاطر گریا کرتا ہے تو اس کا، اس کے وجود کی تطہیر، وجود کے اندر عظمت اور پاکیزگی اور ایمان کی بالیدگی، قرب الہی فقط اور فقط ایک ہی افضل ترین ذکر، بہترین اکسیر عظیم ذکر اسم اعظم ذکر الحسین علیہ السلام ہے. آئیے لاکھوں کروڑوں درود و سلام اس پیاس پر بھیجے جو توحید کی خاطر سی، اس تشنگی پر، ان زخموں پر سلام، اس غربت پر سلام جس پر سلام بھیجتے ہوئے میرا وقت کا امام خود صاحب مجلس ہے. فلا اندبنک صباحا ومساء، صبح اور شام. آئیے ہم مثل الامام مثل الکعبہ میں اپنے وقت کے امام کے گرد اکٹھے ہو جائیں، جہاں وہ صبح بھی امام حسین کی مصیبت پہ گریا کرتے ہیں اور شام کو بھی. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. يا قوم قولوا يا حسين يا حسين يا قوم قولوا يا حسين يا حسين يا قوم قولوا يا حسين يا حسين ذكر الحسين خير زاد الذاكرين ذكر الحسين خير زاد الذاكرين.